हैं पेशी के लिए, तो उनकी गाड़ी के ऊपर एक गाड़ी गुजर जाती है, उनकी पिछली जो गाड़ी थी उसका नंबर नोट था, उसने भी आगे जाना था, हमें रोका गया और उस गाड़ी के ऊपर सिविल कपड़ों के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो झंडे के रंग है उसका पेंट किया हुआ लोहे के रॉड के साथ हमारे कारकुनान के ऊपर हमला किया गया, हमारी गाड़ियां तोड़ी गई। हम पेशियों पे जाते हैं तो हमारे ऊपर एक और मुकदमा कर दिया जाता है, हम घरों में जाते हैं तो हमारे घर के ऊपर हमला आवर हो जाते हैं, हम बाहर निकलते हैं तो नामालूम अफराद हमारे बच्चों को उठा के लेके चले जाते हैं। ये सारी चीजें काबिले कबूल नहीं है। हमारी जो स्ट्रगल है आइन की बालादस्ती की, जब हम उसकी बात करते हैं, हकीकी आज़ादी की बात करते हैं, तो हमारी आवाज़ को दबाने के लिए हमारे ऊपर तशद्दुद किया जाता है। हमारी सियासी पुरअमन रैली जो कि शुरू नहीं हुई थी तो जिले शाह को शहीद कर दिया गया। उसके बाद हमारे जलसे के ऊपर जिस तरह से जो कुछ किया गया वो आप सबके सामने है। मैं आज ये बताना चाहती हूँ कि इलेक्शन तो होना है और एक खातून जो कभी जिंदगी में एक काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ी और उसकी वो मालशने और खादमे जो एक नौकरानी से ज्यादा की हैसियत उनकी नहीं है, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इन्होंने अपनी नौकरानियों को इस मुल्क के फेडरल मिनिस्टर का दर्जा भी दिया हुआ है और वो नौकरानियां उनकी पाँव की जूतियों में बैठ के फोटो शूट करा के उसको वायरल करके उस चीज को काबिले फख्र समझती हैं। यानी कि जिनकी अपनी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट, कोई डिग्निटी नहीं है, वो इस मुल्क के सबसे वेल रिस्पेक्टेड, वेल रिप्यूटेड लीडर इमरान खान के ऊपर जिस तरह से बात करती हैं, वो जिसकी अपनी औकात 2 टके की नहीं है, और वो जैसे चपेड़ों की और इस तरह की बात करती है। और जब हम बात करते हैं, हम इनकी सर्जरी की बात करें, इनकी कॉस्मेटिक सर्जरी की बात करें, इनके प्लास्टिक की बात करें, तो फौरन से पहले ये औरत कार्ड निकाल के ले आती हैं। मैं ये बताना चाहती हूँ कि जिस तरह से राना सनाउल्लाह हर रोज नेशनल टीवी के ऊपर बैठ के हमारे चेयरमैन को खुदा ना खास्ता डायरेक्ट धमकियां देता है, जान लेने की धमकियां देता है, और ये वो टोला है जो पहले खान साहब के ऊपर जानलेवा हमला कर चुका है। और उसके साथ जो अफसोसनाक बात है जिसके ऊपर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहती हूँ वो ये है कि एक तरफ उनको इन सिसिलियन माफिया की खुली धमकियों का सामना है, वो टोला आज भी उनकी जान लेने के दर पे है जिसने पहली अटेम्प्ट की, उसके साथ खान साहब की सिक्योरिटी भी हटा दी गई। और उसके साथ एक अहम खबर जो मैं मीडिया से शेयर करना चाहती हूँ कि जो हमने प्राइवेट फर्म एक सिक्योरिटी कंपनी अस्करी गार्ड लिमिटेड AGL कंपनी से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने सर्विसेज ली हुई थी खान साहब की सिक्योरिटी की, उनके साथ जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी ख़त्म नहीं हुआ, उसमें तकरीबन 3 माह बाकी थे। और अगर मुद्दत से पहले कॉन्ट्रैक्ट किसी भी कंपनी ने ख़त्म करना हो तो वो उस कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा था कि 30 दिन पहले उन्होंने हमें इन्फॉर्म करना है। वो आए और वो खान साहब के जितने भी जो हमने उस कंपनी से, वो सिक्योरिटी कंपनी से जो गार्ड्स हायर किए हुए थे, उनके पास जो असला था जो किसी कंपनी का था वो बगैर किसी नोटिस दिए बगैर लेके चले गए, उनको वेपनाइज कर दिया। मैं ये बताना चाहती हूँ कि 22 करोड़ 75 लाख अवाम अपनी जानों का नजराना पेश करने को तैयार है खान साहब की सिक्योरिटी के लिए। और ये जो मेला आपको जमान पार्क के बाहर नजर आता है, अपने कौन कौन सा जुल्म है जो नहीं किया, उसकी एक ही वजह है कि पाकिस्तान में इस वक्त राइज है जो कानून, वो है जंगल का कानून। यहाँ पे हम अपने घरों में महफूज नहीं है, और हम क्या महफूज होंगे? पाकिस्तान का इतना बड़ा लीडर, उसके घर के ऊपर हमला कर दिया जाता है, उसके घर का गेट तोड़ा जाता है, और वो जो ट्विटर की मलका, वो झूठों की रानी, वो साथ साथ जब खान साहब के ऊपर अटैक होता है, हमारे ऊपर जुल्म की दास्तान रकम होती है, साथ साथ उसका जो ट्विटर अकाउंट है वो उसकी ब्रॉडकास्टिंग करता है।
ایسے لگتا ہے کہ جب وہ حملہ آور ایک طرف کرینے چل رہی ہیں اور ایک طرف وہ بتا رہی ہے کہ شابہ حملہ کرو، میرا بھی دروازہ توڑا تھا، گیٹ بھی توڑو، دروازہ بھی توڑو۔ بی بی تمہارا دروازہ جو ٹوٹا تھا نا، پتہ کرو جن کے ساتھ تمہاری تازہ دوستی ہوئی ہے نا، انہوں نے توڑا تھا۔ سندھ میں ہماری حکومت نہیں ہے۔ ہم اس طرح کی کارروائیوں کی نہ صرف مذمت کرتے رہے ماضی میں بھی، یہ انہوں نے ان سے پوچھو جن کے بارے میں آپ نے ایک سفارشی قسم کا، پلانٹڈ قسم کا، اسکرپٹڈ قسم کا انٹرویو دیا اور اس میں آپ مکر گئی کہ میرے ابو نے ننگی تصویریں محترمہ کی نہیں پھینکی تھی، وہ تو انہوں نے پھینکی تھی جنہوں نے پھینکی تھی۔ تو وہ جو انہوں جنہوں ہے نا باجی، ادھر سے پتہ کرو۔ ہم خان صاحب کا یہ وطیرہ نہیں ہے، کیونکہ وہ اتنی طاقت اور ہمت رکھتے ہیں، آپ لوگوں کو انہوں نے نیست و نابود کر دیا سیاسی میدان میں، تو انہیں کیا ضرورت ہے ایک یوزلیس عورت کے خامد چاہے دوسرے کمرے میں ہے یا اس کے کمرے میں ہے، یہ اوچھیت کنڈے ہم نے کبھی نہیں کیے، نہ ہمیں اس کی ضرورت ہے۔ آپ جس کی مہمان تھی نا، ادھر سے پتہ کرو جس کے ترانوں کے اوپر آپ تازہ جھومتی ہو۔ میری مراد ہے زرداری۔ پاکستان کے اندر اس وقت جو بد امنی، جو آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور پھر جو افسوسناک پہلو ہے کہ ہم تو پہلے بھی آپ کو پتہ 25 مئی کے بعد بھی درجنوں بھر مقدمات کیے گئے، جس میں زیادہ تر دہشت گردی کے مقدمات تھے، ابھی بھی ہمارے اوپر کیے جا رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن جو ان جھوٹے مقدمات میں ہمارے گھروں کے اوپر ریڈ میں ملوث تھے، ان کے خلاف ہم قانونی چارہ جوئی تو کریں گے۔ لیکن میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں کہ 90s میں بھی جس طرح سے انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا تھا، ڈنڈے سوٹے لے کے حملہ آور ہوئے تھے، آج سپریم کورٹ کے اوپر جو یہ جس طرح سے حملہ آور ہوئے ہیں، یہ اس حملے کی بھی بدترین شکل ہے۔ وہ مشہور زمانہ آپ کو بریف کیس والا یہ رفیق تارڑ تو یاد ہوگا، وہ جو لطیفے سنا کے ان کی محفلوں میں ان کو محظوظ کرنے کے علاوہ سے زیادہ ان کا کام نہیں تھا، لیکن یہ بریف کیس گھمانے کے چکر میں ان کو اس ملک کا پریزیڈنٹ بنایا گیا۔ آج اسی نسل کا دوسرا 3rd ڈگری 3rd ریٹڈ کا جو ایک اسی خاندان کا جو چشم و چراغ ہے، ماشاءاللہ سے اپنے دادا کا نام بالکل روشن کر رہا ہے، بالکل انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، جس طرح سے عدلیہ کے خلاف ایک منظم کیمپین چلائی جا رہی ہے، سپریم کورٹ کے اوپر جس طرح سے یہ حملہ آور ہے، تو ان کو کیا لگتا ہے کہ وہ ڈر جائیں گے؟ وہ نہیں ڈریں گے۔ کوئی بھی اب تاریخ میں اپنا نام اپنے ماتھے کے اوپر کلنک لگانا نہیں چاہتا۔ پاکستان کی عوام کا مزاج سب کو پتہ ہے، اور ہمیں یہ پوری امید ہے کہ انشاءاللہ آئین کی بالادستی اور اس ملک میں جمہوریت کے لیے راہیں ہموار ہوں گی تو اعلیٰ عدلیہ سے ہوں گی، کیونکہ پوری قوم کی نظریں ان پہ، جس طرح سے ان کی فیملیز کو اور جس طرح سے غلط تصویریں لگا کے ان کے فیملی ممبر کو ریلیٹ کیا گیا پی ٹی آئی کے جلسوں سے، انتہائی شرمناک کیمپین، جھوٹی کیمپین، جھوٹوں کی ملکہ نے 2 دن میں کروڑوں نہیں اربوں روپے کو آگ لگا دی جھوٹے پروپیگنڈا کے لیے، لیکن نکلا کیا؟ اور وہ لوگ، میرا ان کے لیے ایک سوال ہے جنہوں نے ہمارے سوشل میڈیا کے اظہر ماشوانی اور باقی تمام لوگوں کو اٹھایا ہے کہ کیا ماشاءاللہ سے اب آپ کے جو کارنامے ہیں اس کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھا رہا؟ یہ کروڑوں کا ملک ہے اور کروڑوں آزاد ذہن اب اپنے ذہن کو ذہنی غلامی سے چھٹکارا پا کے صحیح معنوں میں استعمال کر رہے ہیں۔ یہاں پہ لوگوں کو ہر چیز نظر آ رہی ہے۔ اگر آج آپ کے قصیدے پڑھے جا رہے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے کہ وہی لوگ کر رہے تھے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو آپ کو چاہیے کہ اب ان بیچاروں کے حال پہ رحم کرو اور ان کو چھوڑ دو۔ اس سے بھی زیادہ جو میرا دل دکھی ہے، میں بتانا چاہتی ہوں، شاہد حسین ہمارا بھائی ہے، ان کے لیے ہم بہت پریشان تھے، وہ برٹش نیشنل ہے۔ ایک ایمبیسی کی کال کے اوپر باعزت طریقے سے ان کو رہا کیا گیا، اور شاہد بھائی نے جو ہمیں آ کے سٹوری سنائی ہے، وہ پاکستانیوں سنو کہ ہمیں جو جرم اور جو سزا دی جا رہی ہے وہ پاکستانی نیشنلٹی کی دی جا رہی ہے، اور ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کسی بھی اور ملک کی نیشنلٹی ہوگی تو آپ کے ساتھ ہم حراست میں بھی 5 سٹار والا سلوک کریں گے۔